یہ सीजर्स की ग्रैंड डॉटर, ग्रेट ग्रैंड डॉटर या ग्रैंड डॉटर, ये ईसाई क्रिश्चियन है. इनका निकाह सीजर्स की बड़ी फेवरेट ग्रैंड डॉटर थी, बहुत दादा चाहता था इनको, और बहुत ही पाक और पाकिजा बीबी, इमाम की मां बनने वाली है. पहुंचे, शादी फिक्स हुई एक ईसाई लड़के के साथ, बहुत ही ग्रैंड शादी, जबरदस्त इंतजाम किया सीजर्स ने, ओपन स्पेस पे पंडाल डाल के, दूल्हा भी और दुल्हन भी, बहुत ही ग्रैंड. सीजर्स की ग्रैंड डॉटर, आप समझे क्या शादी होगी वो. लेकिन शान परवरदिगार, जब किसी को लेके आना है ना, पाकीज़ा तरीके से लेके आता. जैसा नबी मूसा की विलादत किस अंदाज से भी, 70,000 बच्चे मरने के बाद भी अल्लाह ने कहा ताकत हमारी है, ताकत हमारी, हम जो चाहे कर सकते हैं, हम खादिर मुतलक है. वही हुआ. तो शादी अरेंज हो गई. शादी का दिन आया, पंडाल सजाया गया, दूल्हा आके पंडाल में बैठता है. जो भी उस जमाने का सिस्टम था शादी का, वो जितने पढ़ने वाले मौलवी लोग, मैं मौलवी बोल रहा, बुरा मत मानो, मैं मौलवी नहीं हूं, मैं तो एक तालिबे इल्म हूं. तो उनके पूरे मौलवी आ गए. अब निकाह, उनके लिहाज से निकाह जो भी सिस्टम था उस जमाने में, वो शुरू करने वाला था. अल्लाह की शान, इतनी समर का जमाना, लेकिन इतनी तेज हवाएं चली, तूफान आ गया और सारी चीजें उड़ गई. और जिस पंडाल के नीचे वो दूल्हा बैठा हुआ था, वो नीचे गिरा और वो हलाक हो गया. बीवी अंदर ही है, अपने घर में ही है, दुल्हन बन के. खत्म हो गई शादी, खत्म हो गई. दूसरे दफा फिर यही सिस्टम हुआ और यही आलम हुआ कि तेज हवा चली, तूफान आया, वो दूल्हा भी. 3 या 2 दूल्हे एक साथ खत्म हुए, चंद महीनों में, चंद दिनों में. अब आप ये बोलो कि अगर किसी लड़की की शादी से पहले अगर ये हो तो कितना बुरा माना जाता हमारे माशरे में. ये नहीं सोचते, पूरा ब्लेम लड़की पे आता बेचारी के ऊपर, जबकि उसकी क्या गलती है. मौत किसी के बोलने से या किसी की हरकत से नहीं आती, वो उसकी मर्जी है. लेकिन हमारा माशरा, ये चीजों को छोड़ो कि हम किसी पे भी ब्लेम, अपने आप पे पहले करो बाबा, अपने आप को समझो पहले. तो हुआ क्या, 3 दिन गुजर गए, 3 ऐसे इंसिडेंट्स हो गए. मैं बीबी नरजिस खातून ही बोल रहा, आपका दूसरा नाम था, मैं वो नाम नहीं लेता. बीबी अपने हुजरे में आई, अपने बिस्तर पे आई. एक लड़की के लिए कितनी मुसीबत है ये, उनको कुछ नहीं मालूम. ईसाई है, आके बिस्तर पे सो गई. शब में ख्वाब में देखा कि नबी ईसा आए और उनके साथ 12 हवारी आए, उनके जो सक्सेसर्स. एक ईसाई लड़की के लिए नबी ईसा को ख्वाब में देखना कितनी बड़ी बात. नबी ईसा आए, आके बैठे, ये उठ गई, खड़े होकर इस्तकबाल किया, अपने पहलू में बिठाया. उसके बाद ये कहती हैं, जनाब नरजिस कहती हैं कि मैंने देखा कि दरवाज़ा खोला, एक ऐसी शख्सियत एंटर हुई जिनका नूर इतना कि ईसा का नूर कुछ नजर ही नहीं आ रहा. उनके साथ 11 उनके सक्सेसर्स. अरे यार, मैं इंग्लिश में बोल रहा, मैं क्या करूं, मेरी मजबूरी. जानशीन, 11 जानशीन साथ आए. जब वो एंटर हुए तो नबी ईसा भी खड़े हो गए और सलाम करके अपने बिठाया. मैंने पूछा ये कौन है, तो कहा ये इस्लाम के रसूल है और ये उनके सारे वारिस हैं, इमाम है. नबी ईसा ने सरकार से पूछा कि किधर तशरीफ लाए आप, तो आपने बीबी नरजिस की तरफ इशारा करके कहा मैं रिश्ता लेकर आया हूँ. क्या सुन रहे हैं, पीछे वाला बोल रहा, मैं रिश्ता लेकर आया हूँ अपने बेटे के लिए. तो ये जनाब शमून की नस्ल से थी. ईसा नबी पलटे शमून की तरफ कि इससे बड़ा ऑनर और इज्जत क्या है कि ख़ानदान अहले बैत से तुम्हारा रिश्ता हो जाएगा. उन्होंने कहा मुझे मंजूर है. ख्वाब में हुआ. उसके बाद अल्लाह के रसूल ने 11वें इमाम की तरफ से निकाह पढ़ा, जनाब नरजिस खातून की तरफ से जनाब ईसा ने निकाह पढ़ा. कुछ भी नहीं मालूम बीबी नरजिस को कि ये हो रहा क्या, ख्वाब देख रहे. उसके बाद ख्वाब से बेदार हो गई. अब समझ ही में नहीं आ रहा क्या हो रहा है, क्या हुआ. दूसरा दिन आया, आपने ख्वाब में जनाब मरियम को देखा. जनाब मरियम को, एक ईसाई लड़की के लिए बीबी मरियम अगर आ जाए ख्वाब में तो कितनी बड़ी बात है. सूरह मरियम है कुरान में, बहुत ही पाक और पाकिज़ा बीवी, मादर जनाब ईसा. बीबी आई, ये बड़ी एहतराम के साथ जनाब मरियम के करीब गई और करीब जाकर बैठ गई. इतने में ये कहती हैं कि अब जो दरवाजा खुला, एक ऐसी खातून एंटर हुई. उस खातून, उस बीवी के नाम पे बावाज़ बुलंद सलवात पढ़ो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद, जिनका नूर इतना और अतराफ में सारी हूरें. वो आई तो मरियम तो नजर ही नहीं आ रही थी. नेचुरली बीबी मरियम उठी. बीबी मरियम का बहुत बड़ा मकाम है, याद रखो, बहुत पाक और पाकिज़ा बड़ा मकाम है. तो वो आई
جناب مریم نے اٹھ کے تعظیم کر کے بٹھایا. میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ تو کہا رسول کی بیٹی فاطمہ سلام اللہ علیہ. اللہم صلی علی محمد. یہ خواب میں سمجھ گئی میری مدر ان لا ہے. میری ساس ہے. اٹھ کے ملی, شہزادی سے ملاقات ہوئی. اس کے بعد انہوں نے کہا جناب نرجس خاتون نے کہ ابھی تک آپ کا بیٹا میرے خواب میں نہیں آیا. یہ تاریخ کا جملہ ہے جو میں دہرا رہا. تو بی بی نے کہا کہ اسی وقت آئے گا کہ جب تم کلمہ پڑھو گی وہ والا جو ہم پڑھتے ہیں. مریم نے بھی پلٹ کے کہا میں یہ نہیں پڑھتی, میرا کلمہ الگ ہے. عیسائیوں کا تو روح اللہ نہیں ہے نا. پھر وہ کلمہ جو اسلام کا کلمہ, اسلام کا بول رہا, ہمارا نہیں. میں کیا بول رہا یار, اسلام کا کلمہ ہے وہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ واشہد ان امیر المومنین علی ولی اللہ. یہ اسلام کا کلمہ ہے. آپ مانتے مانو, نہیں مانتے نہیں مانو. لا اکراہ فی الدین ہے. تو کلمہ پڑھا کیا اب آئیں گے. کیا بات ہے. I'm so happy کہ بچے انٹرسٹ سے سن رہے. الحمدللہ, مولا بچوں کو سلامت رکھے. اس کے بعد تیسرے دن 11ویں امام خواب میں خواب ہرا پورا آگے پورا بتایا کہ تمہارا دادا سیزر جو ہے مسلمانوں سے لڑنے کے لیے ایک لشکر کو لے کے نکلے گا. تم کنیزوں کا لباس پہن لینا, کنیزوں کا لباس پہن کر لشکر کے ساتھ پیچھے جانا. جب جنگ ہو تو اس کے بعد تم اپنے آپ کو مسلمانوں کے حوالے کر دینا. کنیزوں کو جیسا خریدا جاتا ہے حوالے کر دینا. وہ تم کو بیچ دیں گے. بیچ کے وہ جس کے ہاتھ میں بیچیں گے وہ تم کو لے کر بصرہ تک آئے گا. تم بصرہ تک پہنچو, وہاں سے ہماری ذمہ داری. کیا بات ہے یار. یقین دیکھو, یقین تھا. بی بی نے وہی کیا خواب میں جو 11ویں امام نے کہا تھا. کنیزوں کا لباس پہنا, اس لشکر کے ساتھ گئیں اور اپنے آپ کو مسلمانوں کے حوالے کر دیا. ان لوگوں نے ان کو بیچ دیا. میں بہت شارٹ کر کے پڑھ رہا. ان کو بیچا. بیچنے کے بعد جس شخص نے خریدا تھا وہ کنیزوں کو لے کر بصرہ آیا تھا. مولا پورا سسٹم بتا رہے, دیکھو ایسا کرنا ایسا کرنا ایسا کرنا. اصل بات بی بی نرجس خاتون کو لاکھوں سلام, کیا یقین ہے. ہم مولا کو مانتے ہیں لیکن کتنا یقین ہے ہمارے پاس. آلویز میں اپنے یوتھ کو بولتا ٹرسٹ یور اللہ, ٹرسٹ یور امام, ٹرسٹ یور امام. تم یقین کرو گے, تم امام پہ ٹرسٹ کرنے لگو گے, یقین کو پیدا کرو گے نا, تم آسمانوں تک پہنچ جاؤ گے. یقین سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. رات بھر میں عبادت کروں اور یقین ہی نہ ہو, اس سے بہتر رات بھر سو جاؤ 2 سجدے یقین کے کرو. کیا بولا میں. یقین پیدا کیسا ہوتا ہے پتہ ہے آپ کو؟ نماز شب سے. کتنے خاموش ہو گئے. میں اپنے لیے بول رہا ہوں, شب نماز تمہارے یقین کو معراج تک لے کے جائے گی. 3 رکعت پڑھو, 3 جسٹ 3 رکعت. میں یوتھ کو بول رہا. اتنے صبح سے میسیجز آپ دبئی میں تو یہ دعا بتاؤ, یہ کرو یہ کرو یہ کرو. رزق کے پرابلم چل رہے, سٹریس چل رہا. یقین اگر آ جائے نا, نماز شب تمہارے ہر پرابلم کا سولوشن نماز شب ہے. خاموش مت سنو, خاموش مت سنو. شب نماز can change your life. شب نماز can change your destiny. یہ یاد رکھو, تمہاری تقدیر کو بدل دے گی شب نماز. 3 رکعت, جسٹ 3 رکعت بول رہا, زیادہ بھی نہیں بول رہا. 11 نہیں پڑھتے مت پڑھو, یہ نہیں بول رہا مت پڑھو پلیز. نہیں پڑھ سکتے, تھکے ہوئے تو 3 رکعت پڑھ لو. پڑھو تو 2 رکعت شفا پڑھو, 1 رکعت وتر پڑھو. اس کے بعد تم مجھے دعا دو گے. تم 8 دن تک 9 دن تک پڑھو. اس کے بعد دیکھو کہ تمہارا رزق چلتا. آپ کو ایک چیز بتا دیتا, شب نماز پڑھنے والا رزق کے آگے چلتا, رزق پیچھے چلتا. شیعہ کی پہچان نماز شب ہے. مولا حسین کی آخری وصیت شب نماز ہے. اب میں کیا بولوں اس کے ساتھ. گلف میں رہنے والا اتنا بڑا یوتھ مجھے سن رہا, امام بارگاہ علی رضا میں. تمہاری جاب کبھی نہیں جائیں گی. ممبر سے بول رہا علی رضا کے, کبھی رزق بند نہیں ہوتا. شب نماز پڑھنے والا ایسا نہیں رہتا, پلس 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 ہوتا رہتا. یہاں سے جاؤ 10 بجے 9 بجے تم شارجہ میں دبئی میں سو جاتے. اف یو سلیپ ایٹ 9 کوئی بات نہیں, 12 بجے پڑھنے کا نہیں ہے وہ نماز. 9 بجے سوتے, 9 بجے پڑھو اور سو جاؤ. اس کا بہترین وقت جو ہے فجر سے پہلے کا ہے, لیکن تمہاری مجبوری ہے, تم نہیں کر سکتے. تو 9 بجے میں اس سے زیادہ کیا بولوں آپ کو. عشاء کے بعد تم سو جاتے, پڑھو سو جاؤ. جسٹ 3 رکعت بول رہا. کتنی دیر ہو رہی؟ 10 منٹ. 40 نام لینے کی کوئی ضرورت نہیں.
خدا نہ خاصا غلط مت سمجھو. تم چوتھے امام 2000 نام لیتے تھے. یہ کوئی کنڈیشن نہیں ہے کہ 40 لینا ہی لینا. 10 میں بھی نماز ہوتی, 20 نام لیں گے اس میں بھی نماز ہوتی. علماء کی لسٹ میرے پاس ہے کہ جن کا احسان ہماری شریعت کے اوپر ظاہری طور پہ غیبت امام میں. وہ لسٹ تم چاہتے ہو تو میں واٹس ایپ کر دوں گا. ابھی کربلا مولا میں سارے قافلے والوں نے لیا وہ لسٹ. بیٹھ کے پڑھنا ہے بیٹھ کے پڑھو. بہرحال ہر وہ چیز میں 70 فضیلتوں کو بتا سکتا. نماز شب کی سٹریس دور ہوتا, بیماریوں سے بچتے, تمہاری زندگی بڑھ جاتی. آپ بولیں گے کیسے بڑھتی؟ مثال کے طور پہ 60 سال آپ کی زندگی ہے, 80 سال ہو جاتی, 90 سال ہو جاتی. کیوں؟ جب تم اللہم اغفر اللہم اغفر اللہم اغفر اللہم اغفر بول کے نام لیتے نا, وہ سارے مرحومین تمہاری زندگی کی دعا کرتے ہیں. ارے یار, وہ سارے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس کو زندہ رکھ, صحت کے ساتھ رکھ, کہ یہ شب نماز پڑھے اور ہم کو تحفہ. مرحومین کے لیے بہترین نماز, اپنی زندگیوں کو بدلنے کے لیے بہترین نماز. میں پورا خمسہ پڑھوں 5 مجلسیں صرف نماز شب کے اوپر, بس میں اس سے زیادہ نہیں بولتا. شب نماز پڑھو, تمہاری لائف بدل جائے گی. شارجہ دبئی میں کوئی لے آف نہیں ہوگا پھر انشاءاللہ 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 انشاءاللہ. بزنس کا بھی ڈاؤن نہیں ہوگا, اس کا رسک رکے گا ہی نہیں. وہ پریشان. اور ایک بات بولوں, یا ایک بات روک کے بولوں, غور سے سنو, سب کو بول رہا, پیچھے والوں کو بھی. اولاد نہیں ہے نا تو نماز شب پڑھو. آپ بولیں گے اولاد سے شب نماز سے کیا مطلب, یہ تو مرحومین کی نماز ہے. نو, اولاد نہیں ہے, بیٹا نہیں ہے, بیٹی نہیں ہے نا, نماز شب پڑھو. کیسا ریلیشن ہے اس میں؟ اس لیے کہ مولا علی علیہ السلام, میرا مولا نے مولا عباس کو نماز شب میں مانگا تھا, اور مولا حسین نے بی بی سکینہ کو نماز شب میں مانگا تھا. بیٹا چاہتے تو نماز شب, بیٹی چاہتے تو نماز شب. اتنی فضیلت ہے نماز شب کی.